सब्ज जंगली घास और खूबसूरती से तिरछी हुई बाड़ बहुत भली लग रही थी। बाग की जानिब से आने वाली हवा तरोताज़ा और खुशबू से भरी हुई थी। कभी बादल छा जाता और कभी धूप निकल आती। गुलबानों ने खिड़की खोलकर दूर तक फैली हुई नरम चमकीले धूप को देखा। इसे हमारे पड़ोस में आए दूसरा दिन था। वो कुछ देर तक खिड़की में खड़ी लंबे लंबे से सांस लेती रही, फिर अपने बाल समेटे। इसे देखकर मुझे अपनी दोस्त फारिया याद आ गई, जो हूबहू इस जैसी थी। फारिया आदतन भी गुलबानों की तरह थी। वो भी इस बाग में रोज शाम के सामने वाली बेंच पर बैठकर खुशबुओं से बातें किया करती थी। मैं इसे कभी ना भूल पाऊंगी। वो और मैं इकट्ठे कॉलेज में पढ़ते थे। हम दोनों के घर एक ही ब्लॉक में रहते थे, इसलिए एक ही कॉलेज में दाखिला लिया था। वो मुतवस्सित तबके से तल्लुक़ रखती थी, इसी वजह से शुरू में इसको मुझसे बात करने में झिझक होती थी। जब इसने मेरी आदत को समझ लिया तो हमारी खूब दोस्ती हो गई। मेरे वालिद एक मारूफ ताजर थे। मैं इनकी इकलौती औलाद थी। इस हिसाब से मुझे बिगड़ा हुआ होना चाहिए था, लेकिन वालिदा ने तरबियत कुछ इस तरह की कि दौलत ने मेरा दिमाग ख़राब नहीं किया और ना ही मुझे बदतमीज़ बनाया। तब ही मैं शुरू से बाअदब और तमीज़दार रही, जबकि फारिया घर भर की लाडली थी। वालिदैन के अलावा भाई भी इसको बहुत चाहते थे। जब वो भाइयों की शिकायतें माँ बाप से करती तो इन बेचारों को बिला वजह डांट पड़ जाती। यूँ वो कुछ सरचढ़ हो गई थी। फजूल खर्ची इसे पसंद थी। हमा वक्त नित नए लिबास खरीदने की फिक्र में रहती, जबकि दौलत होने के बावजूद मैं सादा लिबास में सुकून महसूस करती थी। हमारी दोस्ती में बस इतना ही तज़ाद था। यूँ वो बहुत रहम दिल और नरम मिजाज थी। एक दिन फारिया आई, बड़ी बनी ठनी और खुश नज़र आ रही थी। आते ही बोली, तुम्हें कुछ खबर है? हमारे पड़ोस के खाली मकान में लोग आ गए हैं। अच्छा, मगर ये कोई ऐसी ख़ास खबर तो नहीं है? मैंने जवाब दिया, ख़ास है क्योंकि इसमें ख़ास किस्म के लोग आए हैं। अच्छा बाबा, होंगे ख़ास। अब तुम मुझे पढ़ने दो, कल टेस्ट है और तुमने भी तो टेस्ट देना है, तैयारी कर लो, इसमें हमारा भला है। पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो। आओ ज़रा सामने खिड़की के पास चलो। वो बाजू से पकड़कर मुझे इधर ले गई। वो देखो, सामने एक खूबसूरत लड़का खड़ा है। वो बोली, हाँ ना, ख़ास लोग। अच्छा, तो मुझे ये दिखाने लाई हो। मिल चुकी हूँ मैं इसकी बहन गुलबानों से। जानती हो इसका नाम क्या है? भाई रहने दो बस, मैंने नागवारी से कहा। अब मुझे पढ़ने दो। मैं अपनी जगह आकर बैठ गई। फारिया का मुंह बन गया था, जैसे इसका दिल टूट गया हो। इसने कहा, इम्तिहान में काफ़ी वक्त पड़ा है और तुम अभी से सर खपा रही हो। वो बोर होकर चले गई। मैंने शुक्र किया कि इसने मेरा ज़्यादा वक्त नहीं लिया। एक रोज़ मैं लाइब्रेरी में बैठी पढ़ रही थी कि दरवाज़ा खुला। मैंने नज़र उठाकर देखा तो सामने वही लड़का खड़ा था जिसे फारिया इस रोज़ मुझे ख़ास तौर पर दिखा रही थी। मैं मखौफ से इसे देखने लगी। तब वो बोला, क्या नज़र लगाने का इरादा है? मैं चौंक गई। वो कहने लगा, मैंने यहाँ दाखिला लिया है और खैर से हम पड़ोसी भी हैं, तो मैं आपको किस नाम से पुकारूं? मैं फिर भी खामोश रही। क्या आपका कोई नाम नहीं है? मैंने इस बात का जवाब ना दिया, लेकिन कह दिया कि मैं आपका नाम जानती हूँ, शाहरुख नाम है आपका। अच्छा, किसने बता दिया? वैसे मैं भी आपका नाम जानता हूँ, अलीशा है ना आपका नाम? जानते हैं तो फिर पूछ क्यों रहे हैं? बस वैसे ही तारफ़ चाहिए था। अच्छा, आप मुतालिया करें, मैं क्लास में मिलूँगा। यह कहकर वो चला गया। इसके फ़ौरन बाद फारिया आगे बोली, कैसा लगा? तो तुमने इसे भेजा था मेरे पास? हाँ, क्यों, तुमको बुरा लगा? बुरा लगा तब ही तो कह रही हूँ। क्यों भेजा था इसे मेरे पास? वो हमारा पड़ोसी है और क्लास फेलो भी। हमसे इसके 2 रिश्ते तो बनते हैं। तुम करती फिरो इस तरह के फजूल रिश्ते दारियाँ। मुझे पढ़ने दो, मैंने जल बुन कर जवाब दिया। बड़ी आई पढ़ाकू। ये कहकर वो चले गई।
اس کے بعد فاریہ نے اس سے دوستی کر کے نئے رشتے بنانے شروع کر دیے۔ وہ از خود اس سے باتیں کرتی جبکہ وہ اس کو خاص لفٹ نہیں کراتا تھا۔ تاہم جب میں فاریہ کے ہمراہ ہوتی تو وہ خوب باتیں کرتا اور گفتگو کو طویل دینے کی کوشش بھی کرتا۔ میں نے اندازہ کر لیا کہ وہ فاریہ سے زیادہ مجھے اہمیت دیتا ہے اور مجھ سے باتیں کر کے راحت محسوس کرتا ہے۔ یوں 4 سال گزر گئے۔ اس عرصہ میں شاہ رخ نے بھی ہمیں شکایت کا موقع نہیں دیا۔ کالج کا دور ختم ہوتے ہی اس نے مجھے پرپوز کر دیا۔ میں اس اچانک پیشکش سے گھبرا گئی۔ جواب میں اتنا ہی کہہ سکی کہ اگر ایسی بات ہے تو اپنے والدین کو ہمارے گھر بھیجو۔ اس سے زیادہ کیا کہہ سکتی تھی؟ جان لیا تھا کہ وہ مجھے پسند کرتا ہے اور مجھے بھی وہ برا نہیں لگتا تھا۔ 2 دن بعد اس کے والدین رشتے کے لیے ہمارے گھر آ گئے۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی جبکہ امی خوش نظر آ رہی تھی۔ وہ کمرے میں آئی، کہنے لگی، آشی چلو کچھ مہمان آئے ہیں، تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں شرماتی جھجکتی ہوئی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی۔ شاہ رخ کی امی نے مجھے گلے سے لگا کر پیار کیا۔ وہ لوگ اپنے ساتھ کیک لائے تھے۔ اگلی بار وہ لوگ مٹھائی لائے اور مجھے انگوٹھی پہنا کر چلے گئے۔ 2 ماہ بعد میری شاہ رخ سے شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد میں بہت خوش تھی۔ شاہ رخ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ عورت کو شادی کے بعد خاوند کا سچا پیار مل جائے اور کیا چاہیے۔ فاریہ البتہ روٹھی ہوئی تھی۔ جو آرزو وہ اپنے لیے کر رہی تھی میرے نصیب میں لکھی ہوئی تھی۔ 4 ماہ خوشیوں بھرے گزرے۔ پھر شاہ رخ کا پیار رفتہ رفتہ کم ہونے لگا۔ ان کی توجہ گھٹنے لگی۔ اس بات کو میں نے دلی تکلیف کے ساتھ محسوس کیا۔ وہ خوب رو تھے، وجیہ تھے، لہٰذا سنگن ملنے لگی کہ ان کے سلسلے کئی لڑکیوں سے ہیں۔ شادی کے کچھ دن تو وہ پوری طرح میری طرف متوجہ رہے لیکن اب پھر سے پرانے تعلق استوار ہونے لگے تھے۔ دیر سے گھر آنا، رات کا کھانا باہر سے کھا کر آنا، مجھ سے معمولی باتوں پر الجھنا۔ ایک روز میں میکے سے اچانک گھر آ گئی جبکہ 4 دن رہنے کا کہہ کر گئی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ وہ گھر میں بازاری عورت کو لائے ہوئے تھے۔ میں نے کہا، ابھی تم دونوں گھر سے نکل جاؤ، یہ میرا گھر ہے، کوئی ریسٹورنٹ نہیں کہ ایسی عورتیں یہاں آ کر راحت افروز ہوں۔ اس پر شاہ رخ نے چلا کر کہا، یہ گھر میرا ہے، تمہارا نہیں۔ تم کون ہوتی ہو میرے مہمان کو گھر سے باہر کرنے والی؟ میں جس کو چاہوں اپنے گھر مدعو کروں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ مجھے تبھی غصہ آ گیا اور میں اس عورت کو دھکے دے کر گھر سے نکالنے لگی۔ تب انہوں نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور بازوؤں سے پکڑ کر گھر سے باہر کر کے بولے، میکے چلی جاؤ اور خبردار جو اپنے والدین کو کوئی بات کہی ورنہ طلاق دے دوں گا۔ بتاتی چلوں کہ شاہ رخ کی شادی تو سامنے والے گھر سے ہی ہوئی تھی اور میں ایک ماہ دلہن بن کر وہاں رہ پائی۔ بعد میں ان کو کمپنی کی طرف سے گھر مل گیا اور ہم اس گھر میں شفٹ ہو گئے۔ تب ہی میں اپنے میکے اور سسرال سے دور ہو گئی تھی۔ میرا سسرال تو میرے میکے کے سامنے تھا۔ ساس سسر دیور نند سب وہاں رہتے تھے۔ خیر میں بمشکل اپنے میکے پہنچی اور وہاں جا کر بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو امی ابو پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ امی مجھے اس حال میں دیکھ کر رو رہی تھی۔ میں بھی اس سے لپٹ کر رو دی۔ میرے والدین نے داماد کو بلوا لیا۔ وہ آئے اور ابو سے بلند لہجے میں بات کرنے لگے تو انہوں نے اسی وقت مطالبہ کر دیا کہ تم ابھی میری بیٹی کو طلاق دو۔ اس کے بعد جس قدر جی چاہے رنگ رلیاں منا لینا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ مجھے ایسے طلاق ہو جائے گی۔ 1 سال بعد ابو نے میری شادی اپنے بھانجے سے کر دی۔ مجھے لگتا تھا کہ طلاق صدمہ کبھی نہ بھول پاؤں گی، مگر فیض بے حد اچھے شوہر ثابت ہوئے۔ انہوں نے میرا ٹوٹا ہوا دل ایسے اپنے ہاتھوں میں سنبھال لیا جیسے کوئی آبگینے کو سنبھالتا ہے۔ وہ دیر تک ڈھیروں اچھی باتیں کرتے، مجھے سمجھاتے، دل جوئی کرتے تاکہ ماضی کا زخم بھول کر نئی زندگی کو خوشیوں کے ساتھ قبول کر لوں۔
फैज़ की इस सही में खलूस था, इसलिए वो जीत गए और मैं गुज़रे दिनों के दुख दर्द भुलाकर इनके साथ नई ज़िंदगी की खुशियों में खो गई। मैं फैज़ के साथ हर लिहाज से पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही थी। इन ही दिनों किसी ने मेरी प्यारी दोस्त फारिया की इज़्ज़त पामाल कर दी। इसने शर्म के मारे खुदकुशी करना चाही, मगर ज़िंदगी थी कि बच गई। इसने मुझे अपना मुजरिम का नाम बताना ज़रूरी न समझा, लेकिन इस्तदा की कि मैं कुछ दिन के लिए इसे अपने घर पनाह दे दूँ, क्योंकि इसके वालिदैन फारिया से सख्त नाराज़ थे। इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे मोड़ भी आ जाते हैं जब इसे कुछ नाज़ुक और अहम फैसले करने पड़ते हैं। फैज़ ने मुझे समझाना चाहा कि फारिया का हमारे घर में रहना ठीक नहीं है, लेकिन मैं अपनी दोस्त को दुख के लम्हात में अकेला नहीं छोड़ सकती। ना मैं अपने शोहर को मना लिया और फारिया को घर ले आई। कुछ अरसा तो वो मेरे सिवा किसी से कलाम न करती, फैज़ से भी बात न करती थी। फिर रफ्ता रफ्ता दोनों एक हद में रहकर हम कलाम होने लगे। मैं इस बात का बुरा न मनाती कि हर हाल फारिया को खुश देखना चाहती थी। वक़्त के साथ इनमें अपनायत बढ़ने लगी और वो आपस में हंसी मजाक करने लगे। कभी इनके दरमियान शतरंज खेलते हुए झगड़ा भी हो जाता तो मैं सुलह करवा देती कि खेल में हार जीत होती रहती है। दोनों ही शतरंज के रिसा थे, जबकि मुझको इस खेल से कोई लगाव नहीं था। कभी कभी फारिया अपनी खाला के घर रहने चली जाती थी, तब ही मैंने नोटिस किया कि फैज़ को चुप लग जाती। जब तक वो लौट न आती ये गुमसुम रहती और मुझसे कम बात करते। लगता कि मुस्कुराना भूल गए हो। शुरू में तो मैंने महसूस न किया, मगर बाद में कुछ खटकने लगा कि ऐसी क्या बात है। क्या फैज़ फारिया को चाहने लगे हैं? तब ही खुद को समझा लेती कि फारिया मेरी गहरी सहेली है, हमेशा हमने एक दूसरे पर एतबार किया है और अब मैं आम औरतों की तरह अपनी सहेली को खुश देखकर बदगुमान हो रही हूँ। इतने अच्छे शौहर को भी शक की नज़र से देख रही हूँ। ऐसी घटिया सोचें मुझको ज़ेब नहीं देती। फारिया बेचारी ने पनाह मांगी और अब इसको घर से जाने का कह देना कमज़र्फ़ी थी। लेकिन जब हकीकत कुछ और दिखाई दे रही हो तो इंसान कब तक खुद को ऐसी सोचों से बहला सकता है। अब मुझे साफ महसूस होने लगा था कि फारिया के आने से फैज़ खुल उठते थे, जैसे इसकी राह में आंखें बिछाए बैठे हों। मुझे यकीन होने लगा कि इन दोनों के दरमियान पर कोई अनदेखा रिश्ता इस्तवार होने जा रहा है। मैं किचन में होती, वो लोग बातें करते तो लगता कि शतरंज की आड़ में कोई और खेल चल रहा है, गोया इनका आपस में कोई पुराना बंधन हो। यही नहीं, फारिया अपने सारे दुख भूलकर हर दम मुस्कुराने लगी थी। वो रोज़ बरोज़ निखरती जा रही थी। इसके चेहरे पर बला की कशिश ने बसेरा कर लिया था। इसके चेहरे की चमक अब देखने वाले को बार बार मतवज्जा करती थी। फैज़ जब इसे मुखातब करते तो इसके लबों पर खफीफ मुस्कुराहटों के फूल से खिलने लगते थे और आंखों में जुगनू के सी दमक दिखाई पड़ती थी। फैज़ को मुझ में ऐब और फारिया में बहुत खूबियाँ दिखाई देने लगी थी। मैं फिर भी चुप थी कि मैंने दुखी दोस्त की मदद की है, कहीं दिल आज़ारी ना कर बैठो। एक दिन रात में जब हम अपने बेडरूम में लेटे तो फैज़ ने रुख फेर कर मेरी तरफ से पीठ कर ली। तब मुझसे रहा ना गया और मैंने इनसे सवाल कर दिया कि आपको आजकल क्या हो गया है? आप कभी गुमसुम, कभी उलझे किसी कश्मकश का शिकार रहने लगे हैं। मुझे अपनी उलझन बता दें, शायद मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। ये बात मैंने एक इतने प्यार से कही कि इनके ज़मीर का बोझ बढ़ गया और इस बोझ से घबरा कर उन्होंने करार कर लिया।
کہ وہ فاریہ سے محبت محسوس کرنے لگے ہیں اور اب اس کی محبت سے کنارہ کرنا ان کے بس کی بات نہیں رہی ہے۔ یہ سن کر دم بخود رہ گئی، حیران تھی کہ ان کو مجھ سے ایسی بات کہتے ہوئے یہ بھی خیال نہ رہا کہ میں ان کی بیوی ہوں۔ مجھے یہ سب سن کر کس قدر دکھ پہنچے گا۔ شاید فاریہ کی محبت اس قدر حاوی ہو گئی تھی کہ اب ان کے دل و دماغ پر اس کی حکمرانی تھی، ہمہ وقت اس کے خیال میں کھوئے رہتے۔ رات کو جب میرے پاس ہوتے تو تنہائی میں بھی مجھ سے اسی کی باتیں کرتے تھے۔ جب وہ صبح گھر سے جاتے ہر روز سوچتی کہ اپنی دوست کو شوہر کی دلی کیفیت سے آگاہ کر دوں، مگر یہ بات زبان تک آ کر رک جاتی اور میں کچھ بھی نہ کہہ پاتی۔ یوں لگتا کہ یہ کہہ دینے سے میرا بھی نقصان ہو جائے گا۔ اس بات سے بھی ڈر لگتا تھا کہ فاریہ بھی کہیں ایسی باتیں نہ کہہ دے۔ اسی اذیت اور پریشانی میں دن گزرتے جا رہے تھے۔ فیض کا حجاب اٹھ چکا تھا۔ وہ اصرار کرنے لگے تھے کہ تم اگر میری دوست ہو تو فاریہ کو میری دلی کیفیت سے آگاہ کرو۔ پھر منع بھی کرتے کہ نہیں، اسے مت بتانا ورنہ تمہارا نقصان ہو جائے گا اور میں نہیں چاہتا کہ تمہارا نقصان ہو۔ بار بار کہتے اس کو نظروں سے دور کرنا چاہتا ہوں، مگر سوچتا ہوں کہ اگر ایسا کیا تو کہیں اس سے باہر نہ ملنے لگوں، تب اور بھی برا ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر مجھ سے معافیا بھی مانگتے، میرے پیروں کو ہاتھ لگاتے کہ بے بس کو معاف کر دو، دراصل میں ادھورا ہو گیا ہوں۔ تم ہی کو سب سے زیادہ اپنا سمجھتا ہوں، ورنہ تم سے دل کی بات کیوں کہتا۔ خدارا میرا راز فاش کر کے مجھے رسوا نہ کرنا۔ یوں وہ میری ذات کی توہین بھی کرتے اور معافیا بھی طلب کرتے۔ میں پریشان ہو جاتی، کیا کروں؟ وہ اب خود سے بیگانہ ہو چلے تھے۔ ان کو جنون جیسی کیفیت نے گھیر لیا تھا، ہر وقت کسی خیال میں کھوئے رہتے۔ اب کام پر ان کا دھیان نہ رہا تھا۔ بھلا بیوی سے کوئی شوہر ایسی ہی باتیں کرتا ہے؟ مگر وہ کہتے، عاشی تمہاری دوست میرے دل کی دھڑکن کی طرح ہوتی جا رہی ہے، میری رگوں میں تم دوڑتے ہوئے خون کی ماند اور وہ میرے وجود میں خوشبو کی طرح پھیل گئی ہے، لیکن خدارا اس کو مت بتانا، کیونکہ میں تمہیں بھی کھونا نہیں چاہتا، اپنا گھر برباد کرنا نہیں چاہتا۔ انسان کب تک ایسی باتیں برداشت کر سکتا ہے، خصوصاً بیوی۔ بس ایک روز تنگ آ کر میں نے خودکشی کی ٹھان لی تاکہ میں اپنے شوہر کے لیے راستہ صاف کر دوں، مگر ایسا بھی نہ کر سکی۔ یہ چھٹی کا دن تھا۔ میں صبح سو کر اٹھی، فاریہ ابھی سو رہی تھی، فیض بھی محو خواب تھے۔ شوہر کے نام ایک رکا لکھا کہ میں ماموں کے پاس گاؤں جا رہی ہوں، آگے آپ جانیں، اور فاریہ میں خود آپ کو موقع دے رہی ہوں تاکہ آپ فاریہ سے اظہار محبت کر لیں۔ اگر وہ بھی آپ کو قبول کر لے تو پھر میں آپ کی زندگی سے دور چلی جاؤں گی۔ رکے میں نے کھانے کی میز پر رکھ دیا، کیونکہ دونوں اس میز پر کھانے بیٹھتے تھے۔ پہلے فاریہ اٹھی، اس نے چائے بنائی اور ٹیبل پر آئی تو اس نے یہ رکا پڑھ لیا۔ اس وقت فیض بھی آ گئے۔ اس نے رکا ان کو دے کر کہا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ وہی جس کو دل کا معاملہ کہا جاتا ہے، فیض نے جواب دیا، اور وہی معاملہ ہے جو تم نے رکے میں پڑھ لیا ہے۔ اب میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہ بات میں نے علیشا کو بھی بتا دی ہے۔ وہ بولی، یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ میری سہیلی کا پہلا گھر بھی میری وجہ سے اجڑا ہے۔ میں نے شاہ رخ سے محبت کی اور اس نے مجھے تباہ کیا، ساتھ میں علیشا بھی تباہ ہو گئی، پھر بھی اس نے مجھے پناہ دی۔ اب میں ہرگز اس کے گھر کو اجاڑنے کا سبب نہیں بنوں گی، میں چلی جاؤں گی۔ اگر تم کو مجھ سے اتنی ہی محبت ہے تو میری خاطر جا کر اپنی بیوی کو لے آؤ۔ فاریہ نے قسمیں دے کر اس دن فیض کو گاؤں روانہ کر دیا تاکہ وہ مجھے گھر لے آئیں۔ جب فیض مجھے لے کر آئے تو فاریہ ہمارے گھر سے جا چکی تھی، نہ جانے کہاں۔ باوجود تلاش کے یہ آج تک معلوم نہ ہو سکا۔ میرا دل فیض کی وجہ سے ٹوٹا تو آئینے میں بال آ ہی گیا، مگر فاریہ نے دوستی کی لاج نبھا دی۔
جیسے میں نے اس کے برے دنوں میں اپنے گھر پناہ دے کر اس سے دوستی کا رشتہ نبھا دیا تھا۔ اس نے میرا احسان اتار دیا۔ مجھے پتہ چل گیا کہ دوستی قابل اعتبار بھی ہوتی ہے، لیکن میرا اعتبار پھر بھی دنیا سے اٹھ گیا ہے۔